میری پریس کانفرنس کے اندر انشاءاللہ جو عمران خان کے ساتھ ہوگی انشاءاللہ جس ادارے نے جو تشدد کیا ہے اس کو عیاں ہوگا. عدالتیں جب تک آزاد نہیں ہوگی میرے اور آپ کے فنڈامنٹل رائٹ جو ہیں وہ کبھی بھی محفوظ نہیں ہو سکتے. اور انشاءاللہ تعالی امپورٹڈ حکومت ختم ہوگی. این آر او ٹو خدا کے بدل سے جنہوں نے دیا ہے ان کو نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ آزم خادی.